बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम कुरान से मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम के शुरू में आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फुली ऑपरेशनल जी हमारा ये प्लेटफॉर्म हो चुका है और अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से ये चैनल हमारा मोनेटाइज हो गया है और यहाँ पर अब जितनी भी हमारी जो एड रेवेन्यू स्ट्रीम है इसे हम अपने उस मकसद के लिए इस्तेमाल करेंगे जिसका हम इजहार आपके सामने गाहे बगाहे करते रहते हैं। और बच्चों की स्किल सेट को कैसे इम्प्रूव किया जाएगा, ये हमारा मिशन है पाकिस्तान के हवाले से। फिर से आपको ये खबर मैं दूं कि जब से सुहेल अफरीदी साहब को इमरान खान की तरफ से नामज़द किया गया, पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान में टेलीविज़न के ऊपर बैठे हुए लोग वो सुहेल अफरीदी को दहशतगर्द डिक्लेयर करने में लगे हुए हैं। उनके खिलाफ मुकदमात, कुछ लोगों ने उनके रॉ के साथ ताल्लुकात की फाइल्स भी निकाल रही हैं, कुछ लोगों ने उन्हें तालिबान के साथ जोड़ दिया। कुछ लोग ये समझते हैं कि क्योंकि ये तकरीरें बहुत सख्त करते हैं लिहाजा ये पाकिस्तान की सालमियत को बहुत बड़ा ख़तरा होगा। अब पिछले 12 घंटों के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, एक हंगामी इजलास बुलाया गया जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आने वाले कुछ घंटों की एक हिकमत अमली तय की है और नून लीग भी दूसरी तरफ से तैयारी कर रही है और उन्होंने भी बाकायदा तौर पे अब ऐलान कर दिया है कि हम केपी के अंदर अपना वज़ीर आला लेकर आ रहे हैं। अब ये क्या इतना आसान होगा और क्या इसका नुकसान पाकिस्तान को हो सकता है? देखिए, आप सब लोग इस वक्त आग से खेल रहे हैं। एक ऐसा सूबा जहां पर दहशतगर्दी, एक ऐसा सूबा जहां पर ऑपरेशन, एक ऐसा सूबा जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक है। आपको ये समझना चाहिए कि इस सूबे के अंदर अगर कोई बड़ा एडवेंचर किया गया तो इसके बहुत ही भयानक नतीजे होंगे। आज पाकिस्तान में हमें इदारों की तरफ से ये बताया जा रहा है कि केपीके की गवर्नेंस ठीक नहीं है, लेकिन उन्हें कच्चे के डाकू नज़र नहीं आते, उन्हें पंजाब में भत्ता लेते हुए लोग नज़र नहीं आ रहे, इन्हें सिंध के हालात नज़र नहीं आते, लेकिन वो ये कहते हैं कि गवर्नेंस के मामलात आपको ठीक करने पड़ेंगे, दहशतगर्दी वहाँ नहीं है क्योंकि वहाँ पे गुड गवर्नेंस है। ये लॉजिक आज हमें पाकिस्तान के इदारों की तरफ से सुनने को मिला। लेकिन इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर आपको बलूचिस्तान की वो बात नहीं कर रहे। बलूचिस्तान में कौन सी गुड गवर्नेंस है? आप रात को सफ़र नहीं कर सकते। दफ़ा 144 से लगाना तो बहुत दूर की बात है। दहशतगर्दों ने आपके लिए दफ़ा 144 लगाई हुई है। आपको एहतजाज करने की इजाज़त नहीं है। आपको एडवाइजरी जारी करनी पड़ती है कि आपने रात को सफ़र नहीं करना। गाड़ियों को लूट लिया जाता है, लोगों को लापता कर दिया जाता है, आपकी ट्रेन्स के ऊपर हमला हो रहा है और बहुत सारे वाक़यात हैं सर बलूचिस्तान में, क्योंकि आपके इत्तेहादियों की वहाँ पर हुकूमत है तो इसलिए आपको वहाँ पे बैड गवर्नेंस नज़र नहीं आ रही। आपने उसे भी कहा कि गुड गवर्नेंस है। सर, केपी इमरान खान का बेस कैंप ज़रूर है, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि यहाँ पर अब लीडरशिप का इम्तिहान है और लीडरशिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपी चैप्टर के अंदर आपको ना कोई बड़ा नाम इस वक्त नज़र नहीं आ रहा होगा जो लीड कर सके, जो इन लोगों को इकट्ठा कर सके। जुनैद अकबर या बाकी लोग कोशिश ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन आपको जो पिछले 12 घंटों में डेवलपमेंट्स हुई है इसे देखने के बाद पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या प्लान है और वो लोगों को किस तरह से इकट्ठा करेंगे और ये आग से कैसे खेल रहे हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में जी प्रेस कॉन्फ्रेंस DGISPR की, उसके बाद जी तहरीक इंसाफ की जो केपी की क़यादत है उन्होंने वज़ीर आला की नामज़दगी और फिर उसके बाद का जो अमल है इसको पूरा करने के हवाले से कोशिशें तेज़ कर दी हैं। एक अहम तरीन इजलास हुआ है जिसमें केपी की क़यादत मौजूद थी, इसके अलावा दीगर लीडरशिप को बुलाया गया और फिर कानूनी मसाइल का भी जायज़ा लिया गया। बाज़ लोग ये कहते हैं जी कि सुहेल अफरीदी साहब के ख़िलाफ़ केसेस खुलेंगे और ऐन मुमकिन है कि इधर से इनको, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन्हें नामज़द करने के बाद वाला जो अमल है उसमें ये कामयाब होते हैं, यानी इनको जो वज़ीर आला बना दिया जाता है, तो फिर अदालतें मौजूद हैं जहां पर इनके खिलाफ केसेस चलाकर इनको नाअहल करवाया जाएगा। यानी मुल्क का किसी को ख्याल नहीं, सूबे की आवाम का किसी को ख्याल नहीं और वो ये कह रहे हैं कि जो भी इनका साथ देंगे वो भी रियासत के गद्दार हैं। सलमान करवाए साहब का बैठना इस इजलास में और किन अमूर के ऊपर बातचीत हुई, एक तो जी जो सबसे इम्पोर्टेंट मामला है, और अली मीन गंडापुर के इस्तीफे के बाद अगर इसे कबूल नहीं किया जाता तो तहरीक दम एतमाद आएगी। अब इन्होंने ये काम जल्द से जल्द मुकम्मल करना है।
عرفان سلیم صدر پشاور، ان کا یہ پیغام تھا جی کہ کچھ ریاستی ادارے اور افراد آئین سے ماورا اقدامات کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، خیبر پختونخوا کے مینڈیٹ پر شب خون مارنے کے لیے کوشاں ہیں۔ تمام ممبران اسمبلی، ٹکٹ ہولڈرز، کارکنان کسی بھی ہنگامی صورتحال کے لیے تیار رہیں۔ ایک ادارہ جس طرح بدمعاشی پر اترا ہوا ہے، ہم نے کارکنان کو الرٹ رہنے کی کال دی ہے، اب کسی کو شب خون مارنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تحریک انصاف نے بھی تمام تنظیموں، عہدیداروں کو کہہ دیا کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں احتجاج کے لیے تیاری کریں۔ ٹکٹ ہولڈر سے لے کر ممبران اسمبلی تک سب کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا۔ دیکھیں، اگر یہ کسی ممکنہ احتجاج کی طرف حالات گئے نا، تو ان کے پاس ایک طریقہ یہ ہے کہ یہ کے پی کے اندر گورنر راج لگا دیں گے، اور وہ کبھی بھی سہیل آفریدی کی حکومت کو قائم نہیں ہونے دیں گے آسانی کے ساتھ۔ اور سہیل آفریدی کو اس کرسی پر اگر وہ بیٹھ بھی گئے تو پھر بہت ساری عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹا کر ان کو اس پورے عمل سے نکال کر اپنی مرضی کا کوئی نہ کوئی بندہ لے کر آئیں گے۔ اب آپ کو پتہ چلا کہ الیکشن کمیشن، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کس طرح سے پاکستان کی عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالا۔ اب یہ ان کے پاس اگر یہ مخصوص نشستیں نہ ہوتی جو ان کو خیرات میں دی گئی، مالی غنیمت تھا، لوٹ کا مال تھا، پاکستان کی عوام کا جو ووٹ کے ذریعے جو تبدیلی آئی، آپ نے اس کے اوپر ڈاکہ مارا۔ مخصوص نشستیں جس جماعت کی عوام نے جس کو رد کر دیا، آپ نے ان جماعتوں میں ان مخصوص نشستوں کو تقسیم کر دیا۔ اب ان مخصوص نشستوں کے ذریعے ایک جعلی حکومت بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اسد کیسر صاحب یہ کہتے ہیں کہ سہیل آفریدی ہی انشاءاللہ وزیر اعلیٰ بنیں گے۔ خیبر پختونخوا کی عوام نے مینڈیٹ پی ٹی آئی کو دیا، عمران خان نے سہیل آفریدی کو نامزد کیا، وہ ہر صورت وزیر اعلیٰ بنیں گے۔ لیگل کمیٹی کا اجلاس جاری ہے، ہم لیگل پروسیس مکمل کریں گے۔ اجلاس کے حوالے سے وکلاء کی میٹنگ ہوئی، لیگل پروسیس ضرور مکمل ہوگا۔ جتنی بھی پریس کانفرنس کرنی ہے آپ کر لیں، جتنا زور لگانا ہے لگا لیں۔ خیبر پختونخوا میں فیصلہ اور سکہ عمران خان کا ہی چلنا ہے۔ سہیل آفریدی ہی وزیر اعلیٰ بنیں گے، اور رات 11 بجے تک یہ اجلاس جاری رہا۔ وزیر اعلیٰ کی گاڑی میں آئے، وزیر اعلیٰ ہاؤس سے پھر وہ روانہ ہوئے سہیل آفریدی صاحب، اور پھر جو گورنر فیصل کریم کنڈی صاحب کی حکمت عملی اگر وہ ایسے قبول نہیں کرتے تو پھر عدم اعتماد کا راستہ جو اپنایا جائے گا۔ دوسری طرف جی پرویز رشید صاحب نے اور رانا ثناء اللہ، اب تو وہ خیر کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنا وزیر اعلیٰ لانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں جی کہ مسلم لیگ نون تمام سیاسی جماعتوں سے مطالبہ ہے، بشمول مسلم لیگ نون، کہ وہ ہر آئینی سیاسی جمہوری راستہ استعمال کر کے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنانے سے روکیں۔ دہشت گردوں کے سہولتکار فتنے کو وزیر اعلیٰ بننے نہیں دیا جائے گا۔ دیکھیں، اگر کسی کے خلاف کوئی الزام ہے نا، تو آپ استعمال کریں راستہ پاکستان کی عدالتوں کا اور کیس چلائیں۔ آج تک آپ کو یہ یاد نہیں آیا، ایک دم سے نام آ گیا، اور ان پہ الزام کیا لگ رہے ہیں۔ دیکھیں جی، ان کے یہ پے گریڈ والی کرسی نہیں ہے، ان کے پے گریڈ سے بہت اوپر ہے، اور ان کا پے گریڈ بہت تھوڑا ہے۔ یہ اس قسم کے، میں تو حیران تھا ان تمام صحافیوں کے اوپر جو پاکستان کی عوام کو اوور دا ایئرز بیوقوف بناتے رہے، جس میں طلعت حسین ہے، ابصار عالم ہے، یہ جتنے لوگ ہیں، آج وہ پے گریڈ کی بات کر رہے ہیں۔ جب کسی غریب کا بچہ اگر ملک کا کوئی صوبہ چلا سکتا ہے اور اسے یہ اختیار مل جائے، تو آپ کہتے ہیں کہ جناب یہ غریب کا بچہ ہے۔ اس لیے آج آپ نے مہر لگا دی، جو جنگ تھی نا 78 برس کی پاکستان کی عوام کی جو جنگ تھی، کہ غریب کا بچہ جو ہے نہ اسے نوکری ملے گی سفارش کے بغیر، نہ اسے کوئی اعلیٰ عہدہ ملے گا، نہ کوئی اسے سپورٹ ملے گی۔ آپ نے آج اس نظام کے اوپر مہر لگا دی جو انگریز کا بنایا ہوا نظام تھا، اور جس طرح سے ایلیٹ کلاس کے سپورٹ اس ملک کو کیا گیا، آج بھی سر وہ ایلیٹ کلاس ایکسیپٹنس ان کے ہاں نہیں ہے ان غریب کے بچوں کی، اور وہ برداشت نہیں کر رہے کہ سہیل آفریدی کو جو ہے وہ نامزد کیا گیا۔ آج میں حیران تھا، لوگوں نے کہا جی کہ یہ کام کیا کرتا ہے، اس نے ٹیکس کتنا دیا، کسی نے کہا جی کہ ان کے کپڑے کی دکان ہے، یہ گارمنٹس کا کام کرتا ہے۔ اس قسم کی باتیں آپ کو سننے کو مل رہی ہیں۔ تو اس ملک کے اندر غریب کا بچہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا، نہ وہ وزیر اعظم بن سکتا۔ ہاں، اگر آپ نے بھی بڑے بڑے غبن کیے ہوتے، آپ کے لیے بھی 500 گاڑیوں کا قافلہ، علیمین گنڈاپور، جو کچھ اس وقت ملک کے اندر ہو رہا ہے نا، اس کے آپ ذمہ دار ہیں۔ اگر آپ نے عمران خان کے ساتھ دھوکہ نہ کیا ہوتا نا، تو اس وقت پنجاب، پاکستان کی عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی۔ آپ کے پاس تو اتنا بہترین موقع تھا کہ آپ اس جو آپ کا بیس کیمپ ہے یہاں سے تحریک چلاتے، آپ اسلام آباد کی طرف مارچ کرتے، آپ حکومت کو ٹف ٹائم دیتے، آپ کے پاس سر اقتدار تھا، لیکن آپ نے سب کچھ جو ہے ان کے حوالے کر دیا۔ اور پھر دیکھیں، آپ بھی اب کہیں کے نہیں رہے، آپ جا کر ڈیرہ اسماعیل خان بیٹھ گئے۔ یار آپ تو کہتے تھے کہ میں سہیل آفریدی کے ساتھ ایک ورکر کی طرح کھڑا ہوں گا، کرسی چلی گئی، دکھ ہوگا آپ کو، بہت دکھ ہوگا، لیکن یہ وجہ آپ کی اپنی بنی، اور اس کا نقصان سر تحریک انصاف اور پاکستان کو ہوگا۔
اور جو خبریں آ رہی ہیں سر وہ اچھی نہیں ہیں. ایک تو جب علی امین گنڈا پور یہاں سے گئے ڈیرہ اسماعیل خان تو پتہ یہ چلا جی کہ ایک تو جی ان کا بڑا استقبال کیا گیا, پتہ نہیں وہ کوئی قلعہ فتح کر کے آئے تھے, پاکستان میں عمران خان کا مقدمہ جیت کر آئے تھے, جو ان کا استقبال کیا گیا. جو کچھ بھی ہوا یہ علی امین گنڈا پور یہ سمجھ رہے ہوں گے شاید ان کے ساتھ برا ہوا, یہ ملک کے ساتھ برا ہوا ہے. ایک واحد جگہ تھی کے پی کے, اب وہ بھی آپ سے چھین لی جائے گی. سر آج کی پریس کانفرنس جو ہوئی ہے نا, یہ ایک وارننگ ہے تمام لوگوں کے لیے کہ وہ کبھی بھی سہیل آفریدی کو اس کرسی پر بیٹھنے نہیں دیں گے. دیکھیں آج وہ کھل کے سیاست کر رہے ہیں. اس پریس کانفرنس میں آپ نے صرف جماعت کا نام ہی نہیں لیا, آپ نے اسے جتھے کہہ دیا, آپ نے فرد واحد کہہ دیا, آپ نے کہا کہ کسی کو ہم ریاست کے ساتھ کھیلنے نہیں دیں گے. جو سوالات تھے اگر یہ رہتی نا صرف آپریشن کے اوپر پریس کانفرنس تو پھر ہم کہتے کہ وہ آئے, انہوں نے پریس کانفرنس کی اور وہ چلے گئے. لیکن دس از سو انفارچونیٹ کہ پاکستان میں کراؤڈ بھی آپ کا تھا, سوال بھی آپ کے تھے, جواب بھی آپ کا تھا, لیکن جو سوالوں کا جواب پاکستان کی عوام چاہتی ہے وہ ہمیں نہیں ملے. اب اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے جی؟ تحریک انصاف احتجاج کی طرف جائے گی, اور ایسا صوبہ جہاں تحریک انصاف کی 2/3 اکثریت ہے, احتجاج شدت اختیار کرے گا اور معاملات ایمرجنسی کی طرف جا سکتے ہیں. وہ کہہ سکتے ہیں نا کہ سر آپریشن ہو رہا ہے. اب یہ جو ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہوا 50 کے قریب شہادتیں ہیں سر, پھر اس سے پہلے آپریشن اور روز شہادتیں پاکستان کی عوام کی ہو رہی ہے نا. فرد واحد دونوں طرف جو ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. عام آدمی مر رہا ہے نا, عام فوجی مر رہا ہے, عام سپاہی مر رہا ہے, عام عوام مر رہی ہے. اب ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا اور گورنر راج کی تیاری کی جا رہی ہے. اور چونکہ حالات بڑے ان کے لیے سازگار ہیں, ایمرجنسی سچویشن وہ کیا ہے, وہ ایک آرڈر نکالیں گے, ایمرجنسی لگ جائے گی اور آپ پھر کچھ نہیں کر سکیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف آج جہاں پر کھڑی ہے کے پی کے اندر صرف ایک بندے کی وجہ سے, اور وہ ہے علی امین گنڈا پور, جس نے نہ صرف عمران خان کو دھوکہ دیا بلکہ کے پی کی عوام کو بھی دھوکہ دیا. کانسیکوینسز اب دیکھیے گا. میں نے امریکہ میں اور پشاور میں کچھ دوستوں سے بات کی تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی بڑی زیادتی ہوئی ہے. سر زیادتی اس ملک کے ساتھ ہوئی اور زیادتی ہو رہی ہے. اب ہوگا کیا, یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے جی سہیل آفریدی کے لیے. وزیر اعلیٰ اگر وہ بنتے ہیں تو عدالتوں میں چیلنج کیا جائے گا, عدالتیں ان کے خلاف فیصلہ دیں گی اور یوں وہ نااہل بھی ہو سکتے ہیں, اور ان کی جگہ حکومت اپنا وزیر اعلیٰ انسٹال کرے گی یا پھر گورنر راج بھی لگایا جا سکتا ہے. اور صاحب کو یہ بھی خبر دیں, یہ افسوسناک خبر, پولیس ٹریننگ سکول پر حملہ ہوا ہے ڈیرہ اسماعیل خان میں. میں نیشنل میڈیا کے اوپر جی خبر دیکھ رہا تھا, مجھے یہ خبر نیشنل میڈیا پہ تو نظر نہیں آئی, لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اب تک کی اطلاعات کے مطابق پولیس ٹریننگ سینٹر پر 7 سے 8 دہشت گردوں نے حملہ کیا. فائرنگ ہوئی, ایک نے اپنے آپ کو دھماکے سے اڑا لیا اور جوابی کارروائی میں 2 دہشت گرد مارے گئے. ہلاکتوں کی جو کنفرمیشن ہے وہ نیشنل میڈیا نہیں کر رہا, لیکن ایک انتہائی افسوسناک واقعہ جو پیش آیا ہے. اور آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دیں کہ اسلام آباد جانے والے تمام راستے جی بند کر دیے گئے ہیں, اور تحریک لبیک پاکستان نے احتجاج کرنا تھا. شاہدرہ کے قریب انہوں نے پڑاؤ کیا. اب تک کی اطلاعات کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے رہنماؤں نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی کہ ان کے نہتے کارکنوں پر سیدھی گولیاں برسائی جا رہی ہیں. کئی افراد زندگی کی بازی ہار گئے. ہم فلسطین کے لیے نکلے, ہمارا کوئی اور مطالبہ نہیں, تو پھر یہ طاقت کا استعمال ہمارے خلاف کیوں کیا جا رہا ہے. تحریک لبیک کا مارچ آزادی چوک سے روانہ ہو گیا اور انہوں نے رات جو ہے وہ شاہدرہ پل کے اوپر جی قیام کیا. سعد رضوی اور انس رضوی کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا گیا. ملزم سعد رضوی انس رضوی کی فائرنگ سے ایک شر پسند ہلاک ہوا. ملزم نے ملتان روڈ بلاک کر کے ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف نعرے بازی کی. ان کے خلاف جی ایک چارج شیٹ ہے. خندقیں جی کھودی گئی ہیں. ایک تو تحریک لبیک کے احتجاج کے پیش نظر اسرائے عالمگیر میں درائے جہلم پل کے قریب 30 فٹ گہری اور 20 فٹ چوڑی خندق کھودی گئی ہے. اسلام آباد مکمل بند کر دیا گیا ہے. اچھا آپ اسلام آباد کو بند کریں, جو کرنا ہے آپ کریں, یہ آپ کا ملک ہے. پاکستان کی عوام کا 25 کروڑ عوام کا یہ ملک نہیں ہے, اور ہم سب تماشا دیکھ رہے ہیں اس ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے. لیکن عوام اس وقت مشکل سے گزر رہی ہے. ایک ویڈیو جی وائرل ہوئی سوشل میڈیا کے اوپر جس میں ایک باپ اپنے بچے کو اٹھا کر سڑکوں پر مارا پھر رہا ہے اور پیدل اٹھا کر بھاگ رہا تھا. راستے بند تھے نا, ایمرجنسی سچویشن ہے, اسے ہسپتال لے کر جانا ہوگا اور اسے راستہ نہیں مل رہا, اور وہ کیا کر رہا ہے, وہ بھاگ رہا ہے پاگلوں کی طرح. تو سر جس ملک کے اندر یہ مناظر آپ کو دیکھنے ملے, اچھا اس کا بھی مقدمہ نا اگر خدا نہ خواستہ اس بچی کو کچھ ہو جائے تو انہوں نے نا تحریک لبیک پاکستان پہ ڈال دینا. ریاست نے بند کیے راستے, ریاست زور لگا رہی ہے, لیکن آخر کب تک ریاست سر زور لگائے گی؟
इन चोरों की हुकूमत को कब तक तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। आज मैं वज़ीर दाखिला को सुन रहा था, तलाल चौधरी साहब, वो ये कहते हैं कि जनाब जब वहाँ पर खुशी आ गई है, खुशियाँ लौट आई हैं और अमन हो गया। भाई कहाँ अमन हुआ? लोग वापस ज़रूर जा रहे हैं, लेकिन कुछ घंटे पहले तक भी वहाँ पर बमबारी की गई है, लोगों को मारा जा रहा है। और क्या इसराइल से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं यार कम से कम लोगों को बाहर निकल कर जश्न ही मनाने दो? क्या इस बात की इजाज़त रियासत देगी? कभी भी नहीं देगी। उन्होंने कहा जी जत्थे जो हैं वो जिन मकासद के लिए आ रहे हैं उनको कभी भी उनके इस मकसद में कामयाब नहीं होने देंगे। जब उनसे पूछा गया कि भाईजान मकसद क्या है, वो उनको नहीं मालूम था, और वो कहते हैं कि नहीं, ये जत्थों को इस्लामाबाद पर किसी सूरत भी हम चढ़ाई नहीं करने देंगे। मसला यहाँ पर ये है कि अमेरिकन एम्बेसी का, वो कहते हैं कि हम अमेरिकन एम्बेसी के सामने जाकर एहतजाज करेंगे, और मौक़िफ़ ये है जो इमरान खान का मौक़िफ़ है कि हम इस डील को नहीं मानते। वो मौक़िफ़ आप देखें कि पिछले कुछ जो बयानात डोनाल्ड ट्रंप के, उसमें आपको पाकिस्तान नहीं मिल रहा, आपको इंडोनेशिया मिल रहा है, आपको मिस्र मिल रहा है, कतर मिल रहा है, सऊदी अरब मिल रहा है, लेकिन वो ये नहीं कह रहे। हाँ, वो इंडिया और पाकिस्तान की जंग में जो जहाज़ हमने गिराए हैं उसका जिक्र वो ज़रूर करते हैं, और उन्होंने उसे बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं बार बार। डोनाल्ड ट्रंप ने आज भी तकरीर की, उसने कहा जी कि हमने दुनिया में बड़ी जंगों को जो है वो बंद करवाया, पाकिस्तान और भारत की 2 न्यूक्लियर ताकतें जंग के दहाने पर थे, हमारी वजह से सब कुछ हुआ। लेकिन वो पाकिस्तान आपको वहाँ मिल नहीं रहा, और हमारे अपने लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि हमारी कोशिशों की वजह से आज ये जंग बंदी हुई। सर ये आपकी कोशिशों की वजह से नहीं, पहले ये कौम को क्लियर कर दें कि वो मुआहिदा क्या था। क्या वो डोनाल्ड ट्रंप का वो मुआहिदा जिसमें तब्दीलियाँ की गई, क्या आपने उसे इंडोर्स कर लिया? ये भी दफ्तर खारजा की तरफ से कोई स्टेटमेंट जो जारी नहीं किया गया। किसी लेवल पर आपको कोई क्लैरिटी जो है वो नहीं मिलेगी। मिसाल के तौर पर रात देखें, स्ट्राइक्स हुई, और पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है? उन्होंने कहा जी कि जहाँ भी होंगे दहशतगर्द उनसे निपटा जाएगा। क्या आपने हमला किया? कोई नहीं बताया किसी ने। अफ़गानिस्तान का जी रद्दअमल आया कि रात की गई एयर स्ट्राइक्स के हवाले से अफ़गान वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान वो ये कहते हैं कि जो लोग ये बात कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान से ख़तरा है वो सबूत भी पेश करें। कोई भी अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं इस्तेमाल कर सकता। हमारे मुल्क में 40 साल बाद जंग ख़त्म हुई, फिर इस पर तकलीफ़ क्यों हो रही है? हम भारत और पाकिस्तान दोनों के साथ बेहतर और गैर जानिबदार ताल्लुकात चाहते हैं। अफ़गानों की हिम्मत को आज़माना नहीं चाहिए, और इस पर ख्वाजा आसिफ का रद्दअमल कि अगर अफ़गान सरज़मीन से फितना ख़ारिज पाक सरज़मीन में आकर खून बहाए और पाकिस्तान को इस खून का हिसाब लेने के लिए अगर अफ़गान सरज़मीन में दाखिल होना पड़े तो ये हमारा हक़ है। तो उन्होंने जी अपना हक़ इस्तेमाल किया, नहीं किया, यार कम से कम मान तो लें। आपकी बातें और रियासत के जो इस वक्त तर्जुमान हैं उनकी बातें से बड़ा फ़र्क है। आपने कहा कि कोलेटरल डैमेज होगा, उन्होंने कहा जी कि कोलेटरल डैमेज का बयानिया अपना मत बनाएं, कोई कोलेटरल डैमेज नहीं होगा। तो ये पाकिस्तान में सर हमारी पॉलिसीज़ हैं, हम कहाँ स्टैंड करते हैं। आपको मैं व्यूअर्स ये भी खबर दे दूं कि ये फैज़ हमीद साहब के कोर्ट मार्शल का मामला है, और इस पर DGI SPR ने कुछ बातें कही। वो ये कहते हैं कि खुद एहतसाबी का अमल इल्ज़ामात पर नहीं होता बल्कि हक़ाइक़ पर होता है। फ़ौज का रियासत के साथ सरकारी ताल्लुक़ होता है, ज़ाती या सियासी नहीं। इस ताल्लुक़ को कोई ज़ाती बनाता है तो ये गलत है। फ़ैसले रियासत करती है, हमने इन मामलात में अपना इनपुट और राय देते हैं, हम किसी के सियासत को लेकर नहीं चलते। साबिक़ DG ISI का ट्रायल हो रहा है, उनका कोर्ट मार्शल हो रहा है। फ़ौज के अंदर खुद एहतसाबी का एक निज़ाम है जिसको चार्ज किया जाता है, इसको खुद के दिफा के लिए पूरा मौका दिया जाता है। हमें किसी ताख़ीर की कोई परेशानी नहीं। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की एक वजह ये भी है कि आप ताल्लुक़ को ज़ाती और सियासी बना दें तो जवाबदेही होगी। हमें आप अपनी सियासत से ना लाएं, सियासत में ना लाएं। आपकी सियासत आपको प्यारी, हमारे लिए तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम हैं, तो फिर आप एहतराम करें पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों का, और KP के आवाम के मैंडेट का भी एहतराम करें, और लेट द पार्लियामेंट और लेट द असम्बली डिसाइड कि इस KP का अगला वज़ीर आला कौन होगा। ये आप कौन होते हैं कहने वाले कि जनाब किसी फ़र्द वाहिद को हम नहीं इजाज़त देंगे। तो सर वो असम्बली में बैठे हैं, अगर उनके ख़िलाफ़ कोई चीज़ें मौजूद हैं तो उन्हें अदालतों में लेकर जाएं, और अब तक क्यों खामोशी थी, ये सबसे बड़ा सवाल है। फिर जी हमारी आज की वीडियो थे, अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।